حسین ابن حیدر وہ کربل کا قاری نبی کے نواسین جادی پیواری اتنا کمزور اتنا ڈرپوک نہیں ہے حضرت حسین کا عاشق حضرت حسین کا عاشق بہادر ہے بہادر کون ہے بھئی اور وہ سردی وہ کربلا میں اپنے پیارے نبی کے پیارے نانا کے دین کو نہیں چھوڑا اور ان کا جو نواسا نواسوں کا جو دیوانہ ہوتا ہے نا وہ بھی انہی کی طرح بہادر ہوتا ہے سردی سے نہیں گھبراتا ابھی آپ کے ہاتھ بھی اٹھیں گے چادروں سے نکل کر زبان بھی ہلے گی صحیح ہے جی آپ نے کہنا ہے میرے ساتھ واہ حسین واہ صحیح ہے جی میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح کہنا ہے بھی غور سے سنیں حسین ابن حیدر وہ کربل کا قاری حسین ابن حیدر وہ کربل کا قاری نبی کے نواسے نجادی پہ واری واہ حسین واہ مکہ بنا کے مکہ بناؤ اور یوں کہو واہ حسین واہ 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 ہر ایک سمت لاش پڑے خاندہ کے سرا مگر اس نے پل بھر بھی ہمت نہ ہاری نبی کے نواسے نجادی پہ واری واہ حسین واہ میں آپ کی آواز سننا چاہتا ہوں صحابہ کا دیوانہ ڈرپوک نہیں ہے اپنی آواز نکالے گا میں کہوں گا واہ حسین واہ آپ بولیں گے واہ حسین علماء کے علاوہ اسٹیج والے بھی بولو یار آپ لوگوں کو دیکھ کر مجمع والے بول رہے ہیں کہ یار اسٹیج والے تو پڑھ نہیں رہے ہم لوگ کیوں پڑھے تو اسلام الدین سومرو صاحب وا حسین وا حسین وا ہاتھ بلند کرو وا حسین وا جوان بھائیوں ٹیک لگا کے بیٹھے وا حسین وا وا حسین وا پیچھے وا حسین وا وا حسین وا وا حسین وا وا حسین وا حسین ابن حیدر نے کٹ کر بتایا محمد کے دین پر شدت کر بتایا ہمیں دین احمد کی عزت ہے پیاری ہمیں دین احمد عزت ہے پیاری نبی کے نواسے نجادی پہ واری وا حسین وا وا حسین وا پورے مجمع میں یہ بھائی ہے پیلے کپڑوں والا سندھی ٹوپی والا ماشاءاللہ دونوں ہاتھ بلند کر کے یوں کہہ رہے بہادروں کی طرح یہ تو بچہ ہے جوان حضرات آپ لوگ کیوں پیچھے ہو بہادروں کی طرح صحیح ہے تیار ہو شرم تو نہیں آرہی حضرت حسین کا نام لیتے ہوئے شرم تو نہیں آرہی ہاں تو پھر ہاتھ بلند کرو آواز بلند کرو وا حسین وا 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 کہ حسنین لختے جگر فاطمہ کے تھے بیٹے بہادر نیدر فاطمہ کے بنے جن کے بچے پن بنے جن کے بچے پن میں آقا سواری نبی کے نواسے نجادی پہ واری وا حسین وا نعمت اللہ بھائی پورے پروگرام کی توجہ آپ کی طرف ہے آپ کا ہاتھ بھی بلند ہو حسین وا وا
حسین وا وا حسین وا وا حسین وا